بسم الله الرحمن الرحيم دوستان سب کیسے ہیں خیریت سے ہیں امید کرتا ہوں کہ خدا کے فضل و کرم سے آپ ٹھیک ہوں گے اور یہ ہم آپ کو زیارت کروا رہے ہیں مشہور و معروف مسجد ہے مسجد کوفہ اور یہ 19 ماہ رمضان المبارک کی شب ہے جس میں یہ لوگ اعمال کر رہے ہیں مسجد کے صحن میں اور یہ جو سامنے سبز گنبد نظر آ رہا ہے یہ مزار ہے جناب حالی بن عروہ کی جس نے سفیر امام حسین علیہ السلام جناب مسلم بن نکیر کو پناہ دی تھی کوفہ کے اندر جب جناب مسلم سفیر بن کر مدینہ سے کوفہ کی طرف آئے اور یہ مسجد کوفہ ہے اس کا صحن ہے اور یہ وہ مسجد کوفہ ہے جس میں مولا علی علیہ السلام کو ضربت لگی تھی اور یہ اس مسجد کے صحن میں کنواں ہے سر یہ چشمہ ہے پانی کا جناب نوح علیہ السلام کے زمانے میں یہ چشمہ یہاں سے نمودار ہوا تھا اور یہ چشمہ صاف ہے یہاں سے لوگ پانی پی رہے ہیں اور انشاءاللہ دعا گو ہیں کہ خدا ان کریم آپ کو یہ مقامات مقدسہ کی زیارت نصیب فرمائے اور یہ سامنے جو سنہری گنبد نظر آ رہا ہے یہاں پہ دو مزار ہیں ایک جناب مختار سقفی ہے جنہوں نے قاتلان امام حسین سے انتقام لیا تھا اور دوسرے جناب مسلم بن عقیل ہیں اور اس مسجد کے بیک سائڈ کی طرف مولا علی علیہ السلام کا گھر ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔